أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون. صدق اللہ العظیم. ترجمہ یہ ہے، وہ اللہ ایسا ہے جس نے تمہیں ایک تن واحد سے پیدا کیا اور اس سے اس کا جوڑا بنایا تاکہ وہ اس اپنے جوڑے سے انس حاصل کرے. پھر جب میاں نے بی بی سے قرابت کی تو اس کو حمل رہ گیا ہلکا سا، وہ اس کو لیے ہوئے چلتی پھرتی رہی. پھر جب وہ بوجھل ہو گئی تو دونوں میاں بی بی اللہ سے لول جو کہ مانگا مالک سے تو دعا کرنے لگے، مرد کہ اگر آپ نے ہمیں صحیح سالم اولاد دے دی تو ہم خوب شکر گزاری کریں گے. سو جب اللہ تعالیٰ نے ان دونوں کو صحیح سالم اولاد دے دی تو اللہ کی دی ہوئی چیز میں وہ دونوں اللہ کے شریک قرار دینے لگے. سو اللہ پاک ہے ان کے شرک سے. تو یہ آیت ہو الذی خلقکم من نفس واحدہ، تو اس سے پہلے ذکر چلا تھا پہلے رکوع میں کہ قیامت کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا تھا، تو آپ کو اس کے جوابات پچھلے رکوع میں دے دیے گئے. اب اس کے بعد پھر یہاں سے توحید باری تعالیٰ کا ذکر ہے، جی، کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی حاجت روا مشکل کشا نہیں، اور وہ اپنے ذات میں اور صفات میں یکتا ہیں، جی، ان کا کوئی شریک نہیں ہے. تو اس کی یہ دلیل پیش کی گئی، هو الذی خلقکم من نفس واحدہ. تو اس دلیل کے بعد پھر مشرکین کی مذمت بیان کی گئی اور ان کی حماقت کو بیان کیا گیا، جی، کہ ایسی ذات متفرد و یکتا اور قوت والی ذات اور اس کے اعلیٰ قسم کے صفات ہیں، ان کو چھوڑ کر جی اوروں کو پکارا کرتے ہیں، اور بھی وہ ایسے ہیں جو بیچارے خود اپنی مدد خود نہیں کر سکتے، جی، تو دوسروں کی کیا مدد کریں گے. تو یہاں انسان کی تخلیق کا تذکرہ ہے، هو الذی خلقکم من نفس واحدہ، وہ اللہ وہ ذات ہے جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا. وجعل منہا زوجہا، یعنی منہا من جنسہا، اور اس کی جنس سے اس کی بیوی بھی پیدا کی. لیسکن الیہا، تاکہ اس کو سکون اس کے ذریعے حاصل ہو، جی. تو یہ سارا کچھ کرنے والا اللہ تعالیٰ ہی ہے. تو گویا حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش کا تذکرہ ہے جمہور مفسرین کے قول کے مطابق، کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کاملہ سے ایک مظہر حضرت آدم اور حضرت حوا کی پیدائش کو بیان کر دیا، جس سے آگے انسانی نسل جو ہے وہ چل پڑی. تو سارے انسانوں کو ایک ہی جنس سے پیدا کرنے والا اللہ تعالیٰ ہی ہے، اس لیے ان کا خالق ایک ہی ہے. پھر شرک کی مذمت آگے آ رہی ہے. تو بہرحال پیچھے پڑ چکے ہیں آپ کہ مشرکین کی بات ذکر ہوئی تھی، کہ مشرکین غلط کہتے ہیں، جی، اور جو قدرت کاملہ اور علم محیط نبی کے لیے ضروری سمجھتے تھے اس کی تردید خوب ہو گئی، اور یہ بتلا دیا کہ عالم الغیب اور تمام کائنات کے ذرہ ذرہ کا علم محیط صرف اللہ تعالیٰ ہی کی مخصوص صفت ہے، اور اس میں اس کا کوئی شریک نہیں.
اور مشرکین اپنی غلطی سے جن اوصاف و الوہیت کو نبی کی ذات میں ہونا خیال کرتے تھے، ان کی پچھلی آیات میں تردید بیان کر دینے کے بعد اب ان اوصاف الوہیت کا صحیح محل بیان کیا جا رہا ہے، جس سے اللہ تعالیٰ کی توحید اور اس کا علم محیط اور قدرت کاملہ اور خاص اس ذات پاک کے لیے ثابت ہوتا ہے جس نے تمام انسانوں کو ایک جان یعنی حضرت آدم علیہ السلام سے پیدا کیا۔ تو بہرحال یہ ایک دلیل اس کے کمال قدرت اور وحدانیت کی ہے کہ اس نے اپنی قدرت سے ایک جان سے اتنے انسان پیدا کر دیے، اور چونکہ ایسی قدرت والا اور کوئی نہیں، اس لیے تمام انسانوں کا تنہا خالق ہونے کی وجہ سے تمام انسانوں کی عبادت و بندگی کا تنہا وہی مستحق ہے۔ تو اس بنا پر یہ ایک دلیل توحید کی تو یوں ہوئی۔ دوسری دلیل اس کے کمال قدرت کی یہ بنی کہ ایک نو سے دوسری نو پیدا کر دی۔ یعنی حضرت آدم علیہ السلام جو کہ مرد تھے، ان سے ان کی بیوی حضرت حوا کو جن سے عورت پیدا کیا، اور چونکہ یہ قدرت بھی کسی اور میں نہیں، اس لیے اس لحاظ سے بھی وہ تنہا معبود ہے، اور حضرت حوا کو اس لیے پیدا کیا لیسکن الیہا، کہ حضرت آدم علیہ السلام کو ان سے انس اور سکون حاصل ہو۔ تو یہ بھی ایک بہت بڑا انعام اور احسان ہے، جس کا تقاضا یہ ہے جی کہ اس نعمت کا شکر ادا کیا جائے اور اسی کی اطاعت کی جائے، اور اس کی صفات میں کسی مخلوق کو شریک نہ ٹھہرایا جائے۔ آگے ہے، فلما تغشاها حملت حملا خفیفا فمرت بہ، جب انہوں نے ان کو ڈھانپا تو ان کو ہلکا سا کیا ہو گیا، حمل ہو گیا، جس کو لے کر وہ چلتی رہیں۔ پھر جب بوجھل ہوئیں تو اللہ تعالیٰ کو دونوں پکارنے لگے کہ اگر تو نے نیک اولاد دی تو ہم بڑے شکر گزار بندے بنیں گے، لیکن پھر جب ان کو اولاد نیک مل گئی تو پھر اللہ کے شریک کرنے لگے، فیما آتا ہما، جو اللہ نے دیا یعنی اولاد میں۔ تو آگے ان کی تردید میں فرمایا، فتعال اللہ عما یشرکون، کہ مشرکین کے شرک سے اللہ تعالیٰ بلند و بالا ہے۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہاں سے آدم علیہ السلام آگے مراد نہیں ہے، لیسکن الیہا سے کیا ہے، آدم علیہ السلام کا قصہ پورا ہوا، اب اس کے بعد بنی آدم جو ہے ان کا تذکرہ ہے، کہ یعنی انسانوں میں، اولاد آدم میں کچھ لوگ ایسے ہیں جی کہ وہ ایسا کرتے ہیں۔ تو بہرحال خلاصہ اس آیت کا یہ ہے کہ بنی آدم میں غفلت شعار انسان نے معاملہ اس کے خلاف کیا، اور بجائے شکر کے ناشکری کی مختلف صورتیں اختیار کیں، اور بنی آدم کی غفلت و ناشکری کی ایک مثال بیان فرمائی جاتی ہے کہ جب انسانوں میں مرد و عورت کے باہمی اختلاط سے کسی عورت کو حمل قرار پایا، تو شروع شروع میں تو جب تک حمل کا کوئی بوجھ نہ تھا تو عورت آزادی کے ساتھ چلتی پھرتی رہی، پھر جب اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کاملہ سے تین پردوں میں اور اندھیروں کے اندر، فی ظلمات ثلاث آتا ہے قرآن پاک میں، دوسرے اندھیروں میں اس حمل کی تربیت پرورش کر کے اس کو بڑھایا، اور عورت کو اس کا بوجھ محسوس ہونے لگا، تو اب میاں بیوی دونوں فکر میں پڑے کہ نہ معلوم اس حمل سے کیسی اولاد پیدا ہو، پتہ نہیں صحیح ہوگی یا گڑبڑ ہوگی، جی صحیح اعضاء ہوں گے نہیں ہوں گے، ناقص الخلقت ہوگی، کس طرح کی ہوگی۔ تو ان خطرات کے سبب سے دونوں میاں بیوی جی اس اللہ تعالیٰ سے، جو کہ ان کا پروردگار ہے، یوں دعا کرنے لگے کہ اے خدا، اگر ہم میں آپ نے صحیح سالم بچہ عطا فرمایا تو ہم ضرور لنکونن من الشاکرین، بڑے شکر گزار ہوں گے۔ تو اس سے یہ ثابت ہوا کہ مشرکین بھی خدا کے سوا اور کسی کو اس کا اہل نہ سمجھ جانتے تھے کہ جو ان کی یہ خواہش پوری کرے، گویا مشرکین بھی اس بات کو مانتے تھے کہ ہر انسان کو وجود عطا کرنے والا صرف اللہ تعالیٰ ہی ہے۔ تو ان تمام واقعات کا تقاضا تو یہ تھا کہ اس خالق کو وحدہ لا شریک مانا جائے، اس خالق کو وحدہ لا شریک مانا جائے، اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرایا جائے۔ لیکن باوجود ان تمام باتوں کے، جب اللہ تعالیٰ نے ان کی دعائیں سن لیں اور ان کو اچھا خاصا جیتا جاگتا صحیح سالم بچہ عطا کر دیا، تو اب شکر گزاری کی بجائے جی ماں باپ شرک میں مبتلا ہو گئے، اور اپنا عہد و پیمان بھی بھول گئے، اور یہ اولاد ان کے شرک میں مبتلا ہونے کا سبب بن گئی، جس کی مختلف شکلیں ہوتی ہیں شرک کی۔ مثلا جو بچہ کہ اللہ نے اپنی قدرت کاملہ سے دیا تھا، اس کو پھر اب غیر کی طرف منسوب کرنے لگا، کوئی کہنے لگا فلاں کی نظر و نیاز دی تھی، ہم فلاں بابے کے قبر پر گئے تھے جی، اور یہ کہا تھا جی کہ لے ککڑ تو دے پتر، نہیں سمجھے، جیسے آج کل جہل کہتے ہیں جی،
تو اس کی وجہ سے ہمیں ملا ہے جی. کسی نے کہا جی بیٹا ستاروں کی تاثیر سے پیدا ہوا ہے, کسی نے کہا جی ہمارے بتوں نے ہمیں بخشا ہے. بہرحال اس بنا پر مشرکین عرب اپنے اولاد کے نام غلط رکھتے تھے, کوئی عبد العزیٰ نام رکھتا, کوئی عبد اللات, کوئی عبد المنات, کوئی عبد الشمس وغیرہ جی, جیسے آج کل لوگ نام رکھتے ہیں جی, نبی بخش تو علی بخش تو حسین بخش تو پیران دتا, تو یہ سارے مشرکانہ نام ہیں. تو یہ شرک کی ایک شکل. تو مراد یہ ہے کہ منع حقیقی کی نسبت سے تو نام نہ رکھا اور عبداللہ عبدالرحمن وغیرہ رکھتے, بلکہ غیر اللہ کی طرف اس کو منسوب کر دیا جی. تو شرک کی یہ ایک صورت ہے جی. تو اس کی تردید فرما دی, فتعال اللہ عما یشرکون, اللہ تعالیٰ ان کے شرک سے پاک ہے جی. مراد یہ ہے کہ تمام اولاد بنی آدم بنی نوع انسان ہمیشہ اس خالق اور منع حقیقی کی شکر گزار ہوتی اور اس کی وحدانیت کی معترف ہوتی اور کسی مخلوق کو اس کی صفات کاملے میں شریک نہ ٹھہراتی, مگر غفلت شعار انسان نے معاملہ اس کے خلاف کیا اور بجائے شکر گزاری کے شرک کو اختیار کیا. یہ تو تفسیر عام مفسرین نے کی ہے کہ هو الذی خلقکم من نفس واحدہ سے مراد آدم علیہ السلام ہے, اور فلما تغشہ حملت حملا خفیفا سے آگے بنی نوع انسان کی طرف ہے. بعضوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ اس سے مراد حضرت آدم اور حوا ہیں, اور ایک روایت ضعیف کا سہارا بھی لیا, لیکن وہ روایت نہایت کمزور ہے جی, اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے. اور دوسری حضرت علامہ روح المعانی والے, انہوں نے یہ کہا ہے کہ هو الذی خلقکم من نفس واحدہ سے مراد آدم علیہ السلام نہیں ہے, مراد عام انسانوں کو خطاب ہے جی, کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں ایک جنس سے پیدا کیا, یہ مراد ہے جی. جنس ایک ہے جی, یہ معنی نہیں ہے کہ کوئی جانوروں سے پیدا ہوا ہو, کہ بندروں سے بنا ہو یا سوروں سے بنا ہو یا گھوڑے گدھے سے بنا ہو, ایسا نہیں ہے. ایک ہی جنس سے پیدا کیا اور پھر اسی جنس سے اس کی بیوی کو بھی پیدا کیا, تو مقصد جنس ایک ہے. اب اس میں آدم علیہ السلام مراد نہیں بلکہ دوسرے انسان مراد ہیں. بہرحال جو بھی ہو جی, اس سے مراد فلما تغشہ سے حملت حمل آدم علیہ السلام مراد ہرگز نہیں ہے, نہ آدم علیہ السلام سے شرک کا صدور ہوا ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ کے نبی تو گناہوں سے بھی پاک ہوتے ہیں, ان کا شرک کرنا یہ تو بہت ہی بعید ہے, یہ ہو ہی نہیں سکتا جی. تو اس بنا پر اس کو فٹ کرنا آدم علیہ السلام اور حضرت ہوا پر فلما اسقلت فلما تغشہ کے بعد والی آیت, یہ ہرگز ہرگز درست نہیں ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح عقیدہ توحید نصیب فرمائے, جس طرح قرآن پاک کہتا ہے, اور شرک کی تمام رسموں اور باتوں سے ہمیں محفوظ فرمائے, اور اپنی شب و روز کی نعمتوں کا ہمیں شکر گزار بندہ بنا کر زندہ رکھے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.